மக்களவை சபாநாயகர் மக்கள் மில்லன் क्यों दर्द दिल को हम अशरफ़
صلى الله عليه وسلم.
مجھے شہر میں نہیں خانقاہ میں رکھنا، مجھے شہر میں نہیں خانقاہ میں رکھنا۔ مصنی شیر کے ساتھ آئیے حضرت کا استقبال، نعرے تکبیر کی صداوے کرے، نعرے تکبیر، یہ وہ نور ہے
جن کی زندگی کو جن کے حالات کو آپ اٹھا کر کے دیکھیں، ایسا خوش نصیب، ایسا خوش نصیب اس روح زمین پہ ٹوٹتے رہو ٹوٹتے رہو ٹوٹتے رہو، بہت مشکل سے جیتا ہے۔ جس نے جب کہ کریم مولا کائنات حسنین کریم جو پنجکڑے باپ کی نسل کا ایک عظیم شخصوار جس کی نسبت غوث العظم سے ہو اور جس کو اپنے دل میں بسانے والا غوث العظم ہو، ایک طرف سلسلہ اخلاقیہ کے عظیم رہنما و پیشوا و نگہبان مرحوم سبحانہ قدوہ ربانی پیر الاسانی سرکار سیدنا غوث العظم شیخ تقی الدین سید عبد القادر جیلانی کے دل کے نگاہ کا ٹکڑا جسے دنیا نورانی کہے، جو علاقے غوث اعظم ہو اور ایک طرف غوث العظم کا شہزادہ غوث العالم محبوب یزدانی مخدوم سلطان سید اشرف جہانگیر زندانی کے دل کا سکون ہو، بچپنے کا پالا ہے،
اور مقبول سنانی کو اپنے ننیال سے بے بہاشا ہوا کرتا تھا. اور ننیال ماتا مندر پاک کا جیوان ننیال تھا اور سمنان ننیال تھا. حضرت سرکار سیدنا موسی پاک کی سب سے بڑی بہن سیدنا نصیبہ ان کی شادی ہونے کی وجہ سیدنا خواجہ احمد مدثری کے خاندان میں. یہ خواجہ احمد مدثری کون ہے؟ یہ تو غازی آرا مہینتر کے خادم ہیں. سردرت عثمانیہ کے مکمل بانی مبانی کا نام حضرت سیدنا خواجہ احمد مدثری ہے. حضرت سیدنا نصیبہ کی صاحبزادی ہیں حضرت سیدہ خدیجہ کے محبوب پاک کی والدہ کا سلطان ابراہیم نور بخش کی جتنی شادی کی اس نسبت سے غوث اعظم جو ہے وہ نانا ہے. کون؟ غوث اعظم نانا کس کے ہیں؟ غوث العالم کے. غوث العالم کے نانا ہے. محبوب پاک کو اپنے ننیہال سے بیاہ میں محبت اور محبوب پاک کی بہن کی شادی اپنے ننیہال میں بھی کی ان کے پتن انور سے حضرت سیدنا بہت محبت کی اپنے اس بھانجے سے بے حد پیار کر بے حد لگاؤ اور ماموں بھانجوں کی محبت بھی اگر ہوا کرتی ہے اگر محبت ہوا کرتی ہے اس محبت کے متعلق جب بتایا جائے تو بہت لمبی کوشش چاہیے بہت لمبا وقت چاہیے لیکن سرکار انہوں نے محبت مت ہوئے سر اور کیا مطلب سنانی جو حضرت نورلائن کو لے کر کے جیلان سے نکلے ہوئے گئے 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 میں شمار ہو گیا ہے کہ سے ملاقات ہوئی اسی درمیان دوران سفر پر آپ کا گزر ہوا شہر نقشبند سے ابھی آپ انٹر ہوئے تھے مطلب سنانی اپنے احباب کے ساتھ داخل ہوئے تھے اس شہر میں کہ حضرت سرکار سکر اولیاء حضور سکرنا بہاؤدین نقشبندی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خانقاہ میں بیٹھ گئے اب تہمات کا درمیان دوران گفتگو ٹھہر گئے اور فرمایا خاقائی نشمند نے کہ اے لوگ مجھے آل فاطمہ کی بو آ رہی ہے. ادھر مقتل سنگانی اپنے احباب سے فرماتے ہیں لوگوں یہ بتاؤ یہ شہر سے تیرے کا کے رسول کی بو آ رہی ہے کہیں ایسا تو نہیں ہے بہاؤدین نقشبندی کا شہر ہے؟ یہ آقائے نقشبند کا شہر ہے. لوگوں نے کہا حضور یہ انہی کا شہر ہے. حضرت مقتل پاک نے فرمایا آگے چلنے سے پہلے ضروری ہی چلو بہاؤدین نقشبندی سے بھی ملاقات ہے. ادھر میں چلے اور ادھر سرکار نقشبند اتنا سلطان اشرف کی زبان سے نکلتا تھا
بے شمار اولیاء کرام کی جماعت ہے جس نے سرکار سیدنا عبد الرزاق نے بلائی کی اپنے نام نے بلائی کی خاص سے بڑی بات کی یہ ہے ان میں سب سے بڑی بات کی یہ ہے کہ غوث العالم خود اپنا نور بلائی ہے غوث العالم خود اپنا نور بلائی کہہ رہا ہوں عزیزوں وہی نور بلائی سرکار تم اپنے باپ نے شاشی کی لی تھی آج بھی پنڈوا شریف کے حضرت مقدور سنانی کا جو حجرے مبارکہ ہے وہی تو سب کے ساتھ گر گیا کہ وہ حجرے مبارکہ بچا ہوا خاندان اس کے حجرے میں مقدور سنانی بیٹھی ہوئی تھی مرشد چک گزر تھا اپنے کشف سے معلوم کیا حضرت شیخ علاؤ پنڈو رضی اللہ عنہ کی سلطان شرف اپنے حجرے کے اندر اپنی ڈگور پا رہے وہی دروازے پہ کھڑے ہو کے کہا اشرف مضبوطی سے باندھنا کھل دے نہ پائے سے باندھنا کھل دے نہ پائے شہر کا اشارہ ان کا چلی کا سمجھ شام کا وقت ہوا شہر کی خانقاہ سیدھی اور سلطان شرف پہنچے اپنے شہر کے بارگاہ میں کنارے بیٹھ گئے آپ سے آسن چاہیے مرشد بڑا میں آگے بڑھایا تھا اشرف میں تمہیں